سلام نمستے ست سری اکال خوش آمدید، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے۔ اس ویڈیو میں ویوز میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح پاکستان سے یہ ٹی آپ جا سکتے ہیں وداؤٹ ویزا، اور تمام جو ریکوائرمنٹ ہیں اس ویزے کی، ویزا بالکل فری ہے، اور ایئرپورٹ پہ جو آپ سے سوال پوچھے جائیں گے پاکستان سے کیا کیا چیزیں ریکوائرڈ ہیں، یہ سب کچھ اس ویڈیو میں بتاؤں گا، تو ویڈیو کے اینڈ تک دیکھیے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ساتھ ہی سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کا نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجئے۔ شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ ویوز، اگر آپ کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے تو آپ 33 کنٹری میں وداؤٹ ویزا جا سکتے ہیں، یا ویزا آن ارائیول ہے یا ای ویزا ہے۔ تو ہیٹی ایک ایسا ملک ہے جس پہ آپ ویزا فری جا سکتے ہیں، تو دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ ہیٹی ہے، ویزا ناٹ ریکوائرڈ 3 منتھ کے لیے۔ تو دیکھ سکتے ہیں آپ، پاکستانی پاسپورٹ ہے، یہ ہے پاکستانی اور یہاں پر ہے ہیٹی۔ تو میں آپ کو اس کی لوکیشن بتاتا ہوں۔ اگر آپ نے اس سے پہلے ہماری کچھ ویڈیوز نہیں دیکھی تو وہ بھی دیکھ لیجئے، آپ کو کافی زیادہ انفارمیشن ملے گی۔ تو ویوز یہ رہا، یہ ہے ڈومنیکن ریپبلک اور یہ ہے ہیٹی، دیکھ لیجئے، یہ ہیٹی، اور پاکستان سے آپ نے ہیٹی جانا ہے تو کس طرح جائیں دیکھتے ہیں۔ اس کا ویزا فری ہے پاکستانی پاسپورٹ پر جی۔ تو ویوز یہ ہے اس کی فلائٹ، جو کہ دیکھ لیں، قطر ایئر ویز ہے، جو کہ 1,68,000 میں، 1.5 لاکھ کے، 2 لاکھ کے اندر جو کہ آپ کو اس کی جو فلائٹ ہے وہ مل جائے گی۔ صرف آپ کو فلائٹ لینی ہے اور آپ کو وہاں پر چلے جانا ہے۔ یہ دیکھ لیں، لاہور سے جاتی ہے دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ، دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے جاتی ہے میامی یعنی کہ یو ایس سے فلوریڈا، اور وہاں سے جاتی ہے پورٹ آف پرنس ایئرپورٹ دبئی، سوری ہیٹی۔ تو یہ ہے اس کی لوکیشن، اس کا جو ہے وایا کہاں کہاں سے ہو کر جائے گی، آپ کو 16 گھنٹے لگیں گے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک شیئر اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔